السلام علیکم جی، ہمارے فرسٹ ٹرم کے رزلٹ ہیں اور ہمارے پاس ہیں پروفیسر حنین جو ڈیرہ اسماعیل خان سے آئے ہیں، ان کا بچہ ہمارے پاس 1.5 سال سے محمد علی شیر پڑھتا ہے۔ تو جی سر، سر آپ کیا کہتے ہیں، کنگسٹن نے آپ کے بچے شیر علی کے ساتھ کام کیا ہے؟ سر اگر میں یہ کہوں کہ میرا بچہ اگر آج امپروومنٹ سٹیج پہ ہے تو اس کا سارا سہرا کنگسٹن اسکول کو ہی جاتا ہے، ماشاء اللہ۔ اور کنگسٹن اسکول ایک واحد ادارہ ہے جس نے اس کی بیماری کو ڈائگنوز کیا اور اس پہ ورک کیا اور ہمیں فروٹفل ریزلٹس مل رہے ہیں۔ یقین کریں سر کہ جب ہم لوگ ڈی اے خان سے ادھر آئے، ڈی اے خان سے پہلے میں بچے کا ٹریٹمنٹ کرواتا رہا، کوئی ایسا شخص، کوئی ایسا ادارہ یا کوئی ایسا ڈاکٹر نہیں تھا جو اس کی بیماری کو ڈائگنوز کر سکے، اس کو سمجھ سکے۔ پھر کسی ریفرنس سے ہم لوگ ادھر آئے اور اللہ پاک بھلا کرے، عرفان صاحب کا، ان کے اسکول میں ہم نے بچے کو ایڈمٹ کیا اور 1.5 سال کا عرصہ ہونے کو آیا ہے، اور 1.5 سال کے عرصے میں جو امپرومنٹ ہمیں مل رہی ہے، جو ہم لوگ اس میں بہتری دیکھ رہے ہیں، عرفان صاحب بہتر جانتے ہیں، اور ہم تو چلو ٹھیک ہے جانتے ہیں، ہمارے جو مزید ہماری کہتے ہیں وہ جو ڈی خان میں جو ہمارے وہ ہیں دوست رشتہ دار وغیرہ ہیں، وہ سب بھی مطمئن ہیں، اور ان سب کا سہرا کنگسٹن اسکول کو جاتا ہے۔ اللہ پاک ان کو، عرفان صاحب کو عزت دے کہ انہوں نے ہمارے بچے میں اتنی بہتری لائی، اور ہم 100% امید کرتے ہیں کہ یہ مزید بہتر ہوگا۔ اور ایسے والدین جن کے بچوں کو ایسا کوئی پرابلم ہے، تو ہم ان سے میری ان سے یہ ریکویسٹ ہوگی کہ آپ آئیں اسکول کو دیکھیں اور میرے بچے کو دیکھیں کہ وہ کس حد تک امپروو ہے اور کس حد تک بہتر ہو گیا ہے، اور انشاءاللہ مزید بھی بہتر ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ بہت بہت شکریہ سر، بہت بہت شکریہ۔